नमस्कार दोस्तों, यह है वायरल फैक्ट और इस वीडियो में दरअसल बात हो रही है भारतीय हैकर्स के बारे में, मतलब कि इंडियन हैकर्स के बारे में। दोस्तों ये वीडियो थोड़ी पुरानी है लेकिन ये वीडियो बहुत ही मजेदार है। अब सिचुएशन ऐसी है कि भारत ने कुछ महीनों पहले पाकिस्तान के कुछ चैनल्स को हैक कर दिया था और वहां पे अपना मैसेज भेजा था कि भाई हमने आपका हैक कर लिया है वगैरह वगैरह। और इस चीज को लेके पाकिस्तान के अंदर बहुत ही हो हल्ला हुआ था। कई सारे चैनलों ने यहाँ पे अपनी बात रखी थी कि भाई ये कैसे हो सकता है। अब सिचुएशन पाकिस्तान के लिए इतनी खराब हो चुकी है कि भारत के अंदर रफाल आ रहे हैं, S-400 की डील हो चुकी है, आने वाले 1-2 सालों में सब कुछ डिलीवर हो जाएगा। तो वो चिंता कम थी कि भारत के हैकर्स ने वहां के चैनल्स को हैक कर लिया। अब क्या कहे, अब आपने सब कुछ खुल के रखोगे तो आने वाले लोगों को इन्विटेशन थोड़ी भेजना पड़ेगा, वो आके आपकी बैंड तो बजाने ही वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो को देखते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे। तरीन साहब, आज ये एक बड़ी कार्रवाई हुई है। आपको पता है जो जंग की मुख्तलिफ शक्लें हैं और इस वक्त जो हमारी जंग की शक्ल है उसको जो नाम दिया जाता है वो अपनी नौयत पे है, मगर इसके साथ ये जो साइबर वार है इस वक्त, यानी मोबाइल डाटा की अभी बात आई है, इसी तरह के डाटा हैक करने की बात आई है। एक वाकया चैनल के हवाले से भी पहले सामने आ चुका हुआ है। इस हवाले से आप क्या समझते हैं कि कितनी हद तक ये वार जो है वो आगे चल सकती है और ये कितना खतरनाक मंसूबा था? देखिए नकी साहब, मैं आपको अर्ज करूं कि अब जंग की शक्लें मुख्तलिफ हो गई हैं। आज से 10 साल, 20 साल, 50 साल पहले जो जंग का तरीक़ाकार था या जंग में जो कुछ इस्तेमाल होता था, अब वो यकसर बदल गया है। अब जंग बिल्कुल उसके अंदाज, उसके बिल्कुल तरीक़ाकार और आलात बदल गए हैं। अब मुख्तलिफ आलात आ गए हैं जिनके ज़रिए जंग की जाती है। और मैं समझता हूँ कि इंडिया हमारा दुश्मन मुल्क है और उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी RA, ख़ुसूसी तौर पर RA जो है वो हर वक्त पाकिस्तान दुश्मनी में लगी रहती है। और इंडियंस जो हैं, आपको पता है दुनिया भर में जितनी भी ये बड़ी IT की कंपनी हैं, यहाँ इंडियंस बहुत बड़ी तादाद में बैठे हुए हैं, तो वो सारे के सारे पाकिस्तान दुश्मनी में कहीं ना कहीं मुतरक रहते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो खुफिया एजेंसियाँ हैं, ख़ास तौर पर हमारी जो ISI है, उसको हम अपनी दिफा की फ्रंट लाइन जो करार देते हैं। पाकिस्तान की डिफेंस की जो फ्रंट लाइन है वो ISI है। मैं समझता हूँ कि हमारी खुफिया एजेंसी जो है वो हर वक्त तैयार रहती हैं भारतीय साजिशों का मुकाबला करने के लिए, भारतीय अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए। मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ी साजिश थी। ऐसी बात नहीं है कि आप इस किस्म के हमारे लोगों की कोई टेलीफोन हैक कर लोगे या उनका ज़ाती जो डाटा है वो चोरी कर लोगे। मैं समझता हूँ ये बहुत मौसर जवाब दिया गया है साजिश को नाकाम बनाकर। अच्छा, इसी हवाले से ये जो डाटा हैक करना है, डाटा चोरी करना है, ज़ाती तौर पर वैसे तो आपके इल्म में है, आपने एक बड़ा वक्त मुख्तलिफ हुकूमतों को भी देखा है और आप सहाफ़त की दुनिया से भी वाबस्ता हैं, आपने एजेंसीज की कार्रवाइयाँ भी देखी हैं। मुल्क की मफादात, नेशनल इंटरेस्ट के हवाले से मुख्तलिफ एजेंसियाँ मुख्तलिफ ममालिक में अपना किरदार अदा करती हैं और अपने ममालिक को डाटा फराहम करती हैं, मगर ये ज़ाती डाटा हैक करके देना ये एक घटिया नौयत का काम था जो कि किया गया है RA की जानिब से। इससे क्या हासिल करना चाहते थे, क्या हदफ क्या हो सकता है? देखें, मैं आपको अर्ज करूं कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का कोई मौका जो है ना, वो इंडिया खुफिया एजेंसी RA और इंडियंस के बाकी जो लोग हैं या उनकी बाकी जो एजेंसी हैं वो हाथ से नहीं जाने देते। वो जहाँ भी कोशिश करते हैं पाकिस्तान को कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं, वो भरपूर कोशिश करते हैं, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से भी उनको भरपूर जवाब दिया जाता है। देखें, मैं आपको अर्ज करूं कि हम पाकिस्तान को बने हुए 72-73 साल हो गए हैं। हमने 72-73 साल में सिर्फ इंडिया को ही देखा है और इंडिया की जो दाव पेच है उनका ही जवाब दिया है। तो मैं समझता हूँ कि अब दुनिया बहुत तब्दील हो चुकी है। अब जो है हम बहुत कुछ सीख चुके हैं और इंडिया को हर महाज पर जवाब देने के लिए हम तैयार हैं। अच्छा, इस तरह की जो कोशिश की जाती है कि वो बिलखसूस हमारे अस्करी हुकाम की और अहम शख्सियात का डाटा हैक करने के बाद यकीनी तौर पर उनका कोई हदफ होगा, वो कुछ मालूमात जो है ज़ाहिर चोरी करके कोई ना कोई नुकसान पहुंचाना चाहते होंगे, मगर इस वक्त जब हम साइबर क्राइम की बात करते हैं जिसके तहत ये कार्रवाई की जाती है उसको क्राइम कहा जाता है, इसी तरह जो ये कार्रवाई की जाती है ये भी आज बेनकाब हुई है, इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं आलमी सतह? देखें, मैं आपको अर्ज करूं कि हम हर सतह पर, हर जगह पर इंडिया का हर वार नाकाम बनाने के बाद हम आलमी दुनिया को ये बताते हैं
کہ دیکھیں انڈیا کیا کر رہا ہے، انڈیا کیا نقصان پہنچا رہا ہے. اور یہ میں آپ کو عرض کروں کہ ہماری تو کیونکہ انڈیا ہمارا دشمن ہے، وہ کرتا رہتا ہے، یہ دنیا بھر کے ممالک کے درمیان اسی قسم کی مہازاری جاری رہتی ہے. آپ کو یاد ہوگا صدر ٹرمپ نے چائنا کی کئی کمپنیوں کو جو ہے اس پر بین کیا ہوا ہے اور ان کے درمیان ایک مہازاری چل رہی ہے. اسی طرح صدر ٹرمپ کے جو الیکشن کے دوران جو ہے وہ رشین مختلف کمپنیوں پر الزامات لگ گئے کہ انہوں نے یہ کیا. یہ تو چلتا رہتا ہے یہ، لیکن اس کے لیے جواب کے لیے تیار رہنا یہ ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کارنامہ ہوتا ہے، تاکہ ہمارے ملک کو نقصان نہ ہو. کسی قسم کا کوئی ڈیٹا، دیکھیں یہ جو ہمارے اہم لوگ ہیں ان کے اگر پرسنل ڈاٹا چوری ہو جائے تو کوئی نقصان ہو سکتا ہے ملک کا، تو اس کو بچانے کے لیے ہماری ایجنسیاں جو ہیں وہ تیار رہتی ہیں. لیکن انڈیا کیونکہ ہمارا دشمن ملک ہے اور وہ بھی کوشش میں لگا رہتا ہے، کہیں نہ کہیں انڈینز جو آئی ٹی میں ہیں ان کے بہت دنیا بھر میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی ایک لابی ہے وہاں پر، تو وہ میں سمجھتا ہوں. لیکن یہ سارے عزائم ہم ان کے ناکام بناتے رہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی بنائیں گے، اس میں کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. آپ نے ایک بڑی اچھی مثال دی، رشین کمپنیز اور امریکہ کے درمیان معاملہ ڈیٹا کے حوالے سے تھا. چائنا اور امریکہ کے درمیان بھی ڈیٹا اور معلومات کی شیئرنگ کے معاملات چلتے رہیں. اس پہ پابندیاں لگائی گئی امریکہ میں کچھ اس نوعیت کے الزامات لگا کر، اور عالمی سطح پر جو ہے وہ اقدامات کیے جاتے ہیں اور وہ عالمی سطح پر اس کو جسٹیفائی سمجھا جاتا ہے. اچھا، اقوام متحدہ موجود ہے، اس کے بھی ظاہر ہے کچھ ایس او پیز موجود ہیں، سائبر کرائم کے حوالے سے لاز عالمی سطح پہ بھی بن گئے ہیں. اس کے بعد کیا یہ ممکن ہے کہ پاکستان عالمی سطح پر یہ آواز بلند کرے کہ اس نوعیت کے جو ڈیٹا چوری کرنے کی بات کی جاتی ہے تو سائبر کرائمز کے جو لاز ہیں ان کا نفاذ کیا جائے انڈیا پر، اس پہ کچھ کسی نوعیت کی پابندی جو عائد کی، کم سے کم مطالبے کی حد تک ہم کر سکتے ہیں یہ بات؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ جب یہ خبر آئی تو اس کے بعد میں نے مختلف سائبر کرائم کے لا کے جو ماہر لوگ ہیں میں نے ان سے بات کی، تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ دیکھیں اس قسم کی چیزیں جو ہیں یہ چلتی رہتی ہیں، مختلف ملکوں کے درمیان چلتی رہتی ہیں اور دنیا بھر میں لوگوں کو یہ بتایا بھی جاتا ہے کہ جناب یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس میں پاکستان جو ہے یہ ابھی تو تحقیقات ہوگی، اس تحقیقات میں پھر اور بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی. تو جیسے جیسے چیزیں سامنے آتی جائیں گی میرے خیال میں ہماری پاک افواج کی جانب سے جیسے آج بتایا گیا ہے وہ بتائیں گے، ان کا ترجمان بتائے گا کہ وہ کیا کرنا چاہتے تھے اور وہ جو ڈیٹا چوری کرنا چاہتے تھے ذاتی قسم کا وہ اس کے کن مقاصد کے لیے تھا ان کے. یہ انشاءاللہ اگلے 2-4 روز میں آپ دیکھیے گا، جب اگلے ہفتے ہم پروگرام کر رہے ہوں گے تو بہت ساری تفصیلات ہمارے سامنے آ چکی ہوگی. اچھا، سائبر ورلڈ ایک اور ورچوئل دنیا ہے اور اس میں مختلف نوعیت کے اقدامات چائنا نے کیے ہوئے ہیں اپنے ملک میں. ایک تو ڈیٹا ہیک نہ ہو نہ عالمی سطح پر، نہ لوکل سطح پہ ان کے جو ڈومیسٹک افیئرز چل رہے ہوتے ہیں ان کی بھی حساس معلومات ہیں وہ شیئر نہ ہو. اسی طرح امریکہ میں بھی کچھ قوانین نافذ ہیں، عالمی سطح پہ بھی ہیں. تو ہمارے پاکستان میں جو سائبر کرائم کے حوالے سے ڈومیسٹک سطح پہ جو قوانین ہیں ان میں مزید سختی آ سکتی ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ان میں یہ بالکل سختی آ سکتی ہے. ہمارے ہاں ذرا چائنا کا آپ نے حوالہ دیا، چائنا اور پاکستان میں چیزیں ذرا مختلف ہیں. چائنا میں ایک تو 1 پارٹی سسٹم ہے اور وہاں پر کمیونسٹ پارٹی ہیں، مطلب گو کہ وہ پوری طرح اس طرح نہیں ہے جیسے کمیونزم کہا گیا ہے، لیکن پھر بھی وہ ایک مطلب جو ہے اسی لائن کی وہاں حکومت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ہاں آزادیاں اس طرح نہیں ہیں جس طرح ہمارے ہاں ہیں، ان کی اپنی ترجیحات ہیں. ہم ابھی چائنا کے اسٹیج پر بھی نہیں پہنچے، چائنا تو کافی ترقی کر کے کافی آگے جا چکا. تو دوستوں دیکھا آپ نے کہ پاکستانی میڈیا میں ڈسکس ہو رہا ہے کہ بھائی بھارت نے ہیک تو کر لیا، لیکن یہاں پہ بیٹھا ایکسپرٹ بتا رہا ہے کہ بھائی ہماری خفیہ ایجنسی ISI سب کچھ کرنے کے لیے تیار رہتی ہے، بھارت کا جواب دینے کے لیے تیار رہتی ہے وغیرہ وغیرہ. اب اینکر نے پوچھا نہیں لیکن یہ پوچھنا چاہیے تھا یہ سوال کہ بھائی اگر ISI سب کچھ کرنے کے لیے تیار رہتی ہے، جواب دینے کے لیے تیار رہتی ہے، تو پھر یہ ہو کیسے جاتا ہے؟ مطلب کہ بھارت کے ہیکرز نے آپ کے ٹی وی چینلز کو ہیک کیسے کر لیا؟ یہ بات یہ اگر ISI تیار تھی، اگر ISI دنیا کی سب سے نمبر 1 انٹیلیجنس ایجنسی ہے تو بھارت یہ سب کچھ کیسے کر لیتا ہے بھائی؟ لیکن اس بات کا جواب نہیں ہے ایکسپرٹ کے پاس سے ملے گا اور نہ ہی اس ٹائپ کے سوال یہ اینکر پوچھیں گے. تو دوستوں سچویشن ایسی ہے پاکستان کی کہ ہر طرف سے بج رہی ہے. مطلب ایک طرف بھارت LOC پہ بجا رہا ہے اور اس طرف بھارت کے ہیکرز بھی مزہ لے رہے ہیں. تو دوستوں دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، اور تب تک کے لیے بھارت ماتا کی جائے، وندے ماترم.